اللهم اجعلنا من الذين يستمعون
اللهم أجلهم الليلة واجعلنا منهم اللهم اقبل حسب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا معهم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا والفضل اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك وغضبك ومن النار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك وغضبك ومن النار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك وغضبك ومن النار اللهم إنا نسألك من الخير كله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم إنا نعوذ بك من الشر كله عامله وعامله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا من طيبا وشفاء من طيبا اللهم احفظنا من كل بلاء اللهم احفظنا واحفظ مساجدنا ومدارج المسلمين اللهم احفظنا واحفظ مساجدنا ومدارج المسلمين اللهم عافية من سواحية الوليد ہے کہ ہم کہیں گے اے اللہ کی دنیا دار
تقسیم انسان کے پاس دی جائے، ایسا موری ضرور کچھ نہ کچھ دے گا، ایسا دوسرے داتاؤں کا دادا ہے، ایسا غریبوں کا غریب ہے، اکثر کرم کر کے چلا رہا ہے، ایسا نقلی کرم کرنا دے، ایسا ہماری امت مسلمان نفر کے فیصلے کرنا دے، ایسا تیرا بڑا کرم ہے فضل ہے، تو ہماری نام مبارک ادا فرمایا، ایسا پہلا شرارا فرمانا کا فرمانا، دوسرا شرارا حکمت والا کا فرمانا، ایسا تیسرے اصلے میں پہنچایا، ایسا مبارک راتے گزر رہی ہیں، ایسا رحم کا کرم کا معاملہ فرمانا، ایسا ابو کا عافیت کا معاملہ فرمانا، ایسا سہولت کا آسانی کا معاملہ فرمانا، ایسا فضل کا احسان کا معاملہ فرمانا، ایسا پوچھو بہت زیادہ اپنے بندوں سے محبت کرتا ہے، سیدھے بہانے تلاش کر کے معاف کرتا ہے، ایسا مجھے جیسے نبی پر اہم جانور کو پانی پلانے کر زندگی بھر کی بادشاہ عورت کو تمہیں معاف کر دیا، ایسا ہم چلتے ہیں تیرے بندے ہیں، ایسا ہمارے اندر کام پورا رہے، ایسا جو تیرے مقبول بندوں کے پیچھے ہو یا نکلے اپنے ایسا دعاؤں میں یہ کلمات دہراتے تھے، ہم جنتے ہیں تیرے بندے ہیں، ایسا تیرے حبیب کے امتی ہیں، ایسا تو اگر مدد نہیں کرے گا، ایسا یا اللہ جانے دیں گے کہ دیکھو مسلم کا کوئی خدا نہیں، ایسا آج تیرے تیرے حبیب کی شان میں کچھ کافی کر رہے ہیں، ایسا ہماری بتا ہماریوں کا نتیجہ ہے، ایسا تو ہمیں معاف کرنا دے، ایسا تو ہمیں معاف کرنا دے، ہمارے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دے، ایسا ہماری اور ایسا ساری امت مسلمہ کی مقصد کے فیصلے فرما دے، ایسا اس قصرے میں جو لاکھوں کروڑوں انسانوں کو جہنم سے پناہ کی عطا کر جائے، ایسا تم اپنے بدل سے یہ مبارک اثر عطا فرمایا، ایسا اپنے مقبول بندوں کے سارے میں ایسا یا خاص گزارنا نصیب فرمایا، ایسا نبی کیا فرما دے، ایسا ہم سب کی صفائی کر دے، ایسا ہمارے سروس کا تذکیہ کرنا دے، ایسا بیمار پر عطا فرما دے، ایسا مومنین کے قلوب پر تیرے رہنے کی جگہ ہے، ایسا ہمیں اپنے دلوں کو تیرا پیار کی ایسا ناجائز محبتوں سے رہی کر دیا ہے، ایسا ہمارے دلوں کی صفائی کر دے، ایسا ہمارے دلوں میں تو آ جا، ایسا تو ہمارا ہو جا، ایسا تو ہمیں اپنا بنا لے، ایسا تو ہمارا ہو جا، ایسا تو ہمیں اپنا بنا لے، ایسا تو ہمارا ہو جا، ایسا تو ہمیں اپنا بنا لے، ایسا تو ہمیں اپنا بنا لے، ایسا تو ہمیں اپنا بنا لے، ایسا تو اگر ہمیں معاف کر دے گا، ایسا تیرے شان میں نہ کمی نہ کیا کمی، ایسا ہمارا بیڑا پار ہو جائے گا، ایسا ہمارا بیڑا پار ہو جائے گا، ایسا ہمیں معاف کرنا دے، ایسا تمہیں عرض کر دیا تیرے غضب پر تیرے رحمت وسیع ہے، ایسا تیرے رحمت کا واسطہ، ایسا تو ہمیں معاف کرنا دے، ایسا تو ہمیں معاف کرنا دے، ایسا تو ہمیں معاف کرنا دے، ایسا تو ہمیں ہمارے والدین کا بنا دے، ہماری اور ہمارے
عبادت کرنا، میرے اللہ اطمینان سے عطا کرنا، میری معرفت کریم عطا کرنا، میرے اللہ ہم سب کو ایسا اپنے محبتوں والی زندگی عطا کرنا، ایک دوسرے کا احترام عطا کرنا، میرے اللہ امت میں احترام مسلم کو زندہ کرنا، میرے اللہ احترام مسلم کو زندہ کرنا، علماء کی عظمت اور محبت پیدا کرنا، میرے اللہ علماء کی عظمت اور محبت پیدا کرنا، اللہ ہم کا کرم کا معاملہ فرما،
وَقَالَ
وَأَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ.